بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما الحمد والصلاة کے بعد آج انشاءاللہ اس گفتگو میں اس کتاب کے دو باب انشاءاللہ ذکر کیے جائیں گے جس میں سے پہلا باب ہے باب لا يرد من سأل باللہ باب لا يرد من سأل باللہ باب ہے اس مسئلے کے بیان میں کہ اگر کوئی اللہ کی قسم کھا کے اللہ کا نام لے کے آپ سے کچھ سوال کرے تو اس کے سوال کو رد نہیں کیا جانا چاہیے لا يرد رد نہیں ہونا چاہیے من سأل باللہ جس نے اللہ کا نام لے کر مانگا اس باب کے اندر مؤلف رحمہ اللہ اس بات کی طرف رہنمائی کرنا چاہتے کہ اللہ کی کما حقہ تعظیم ہونی چاہیے ایک مسلمان بندے کی طرف سے ایک مومن بندے کے ایمان کا تقاضا ہے کہ وہ اپنے رب کی تعظیم کما حقہ بجا لائے یہاں تک کہ اگر کوئی بندہ اس کے رب کا نام لے کے اللہ کا نام لے کے کچھ سوال کرتا ہے تو یہاں سائل کو نہ دیکھ کر جس ذات کا نام اس سائل نے لیا ہے اس ذات کی عظمت کو دیکھتے ہوئے اس کے سوال کو ٹھکرانا نہیں چاہیے رد نہیں کیا جانا چاہیے اور اس کے ضمن میں مؤلف رحمہ اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ذکر کی ہے عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من سأل باللہ فأعطوه ومن استعاذ باللہ فأعيذوه ومن دعاكم فأجيبوه ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من سأل باللہ فأعطوه جس نے اللہ کا نام لے کر علماء کرام نے یہاں پر کہا ہے کہ با جو باللہ میں با ہے وہ قسم کے لیے ہے یعنی سائل نے سوال کرتے ہوئے آپ کو اللہ کی قسم دے دی اللہ کی قسم آپ مجھے یہ چیز دے دیں فأعطوه تو اس کو آپ ضرور دیں اس کو آپ ضرور دیں ومن استعاذ باللہ فأعيذوه اور آپ سے اگر کوئی بندہ پناہ مانگے اللہ کا نام لے کر اللہ کی قسم کھا کر تو اس کو پناہ دے دو ومن دعاكم فأجيبوه اور جو شخص آپ کو دعوت دے اس کی دعوت کو قبول کرو
وَمَنْ سَنَعَ إِلَيْكُمْ مَعْرُوفًا, اور جو آپ کے ساتھ کوئی بھلائی کرے, فَكَافِئُوهُ, تو اس کے بھلائی کا بدلہ دو, فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَا تُكَافِئُونَهُ, اگر تمہارے پاس کوئی ایسی چیز نہ ہو جو تم اس بھلائی کرنے والے کے بدلے میں اسے دے سکو, تو اس کے لیے دعا کرو, اتنی دعا کرو, اتنی دعا کرو کہ تمہیں یہ لگنے لگے کہ اب اس کے احسان کا اور اس کے اس بھلائی کا بدلہ پورا ہو گیا ہے. حتی ترو, ترو بھی پڑھا گیا ہے اس کو, اور ترو بھی پڑھا گیا ہے, یہاں تک کہ تمہارا گمان ہو جائے, تمہارے دل میں یہ بات یعنی آ جائے کہ ہاں اب اس کا بدلہ پورا ہو گیا, یا یہ ہے کہ تمہیں اس بات کا علم ہو جائے, انکم قد کافأتموہ, کہ تم نے اس کا بدلہ دے دیا. اس روایت کو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ اور امام نسائی نے صحیح سند کے ذریعے, جیسا کہ مولف رحمۃ اللہ نے ذکر کیا ہے, روایت کیا ہے. اس چھوٹی سی حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین اخلاق کے کئی طریقے آپ کو بیان فرمائے ہیں. یہ سب اخلاقیات سے ان کا تعلق ہے, اور اس پہلے جملے کا تعلق اللہ کے ساتھ ادب کا اور تعظیم کے برتاؤ کا ہے, کہ اللہ کے ساتھ بندے کو اتنا مؤدب ہونا چاہیے, اتنی تعظیم رب کی بندے مومن کے دل میں ہونی چاہیے کہ اگر کوئی اللہ کا نام لے کر, اللہ کی قسم کھا کر کوئی چیز مانگ لے اور بندے کی طاقت میں اگر وہ ہے تو اسے ضرور دے, کیونکہ طاقت کی شرط تو ہر عمل میں ہے, بغیر اس کے تو کام نہیں بنتا ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, کسی بندے کو اللہ رب العالمین اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بناتا. اب اگر کوئی بندہ ہے جو آپ سے کوئی ایسی چیز مانگ رہا ہے جو آپ کی طاقت کے اندر نہیں ہے, تو آپ کی مجبوری ہے, کیا کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کی طاقت کے اندر ہے, اگر آپ اسے اس کی چیز دے سکتے ہیں, تو آپ کو اسے محروم نہیں کرنا ہے, منع نہیں کرنا ہے, اس کے سوال کو رد نہیں کرنا ہے, ٹھکرانا نہیں ہے. اور اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اللہ کا نام لے کر, اللہ کی قسم کھا کر کسی سے کوئی چیز مانگنا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ کا نام لے کر کسی سے کچھ مانگنا, سوال کرنا, یہ جائز ہے, درست ہے. سب سے پہلے نمبر پر تو یہی حدیث اس کی دلیل ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ جب کوئی بندہ تم سے اللہ کی قسم کھا کر, اللہ کا نام لے کر, اللہ کا حوالہ دے کر, اللہ کا واسطہ دے کر کچھ مانگ لے تو اس کو محروم نہ کرو, دو. تو یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کا نام لے کر, اللہ کی قسم کھا کر مانگنا جائز ہے, درست ہے. اسی طرح سے خطبے میں, خطبہ جمعہ میں پڑھی جانے والی آیت یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام, واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام. یہاں پر اللہ رب العالمین نے اس آیت کے ضمن میں خود ہی اس بات کا ذکر کیا کہ اس اللہ سے ڈرو جس اللہ کا نام لے کر تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سوال کرتے ہو. تساءل کا جو معنی ہوتا ہے وہ ایک طرف سے سوال نہیں, کبھی ہم نے کیا, کبھی آپ نے کیا, دونوں طرف سے. اور اس کا مطلب ہے کہ کبھی ہم اللہ کا نام لے کر مانگتے ہیں, کبھی آپ اللہ کا نام لے کر مانگتے ہیں, اور یہ دونوں سوال دونوں طرف سے یہ جائز ہے, درست ہے اللہ کا نام لے کر. تو یہ جواز کی دلیل ایک حدیث بھی ہے, ایک آیت بھی ہے, اور مسئلہ اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ اللہ کا نام لے کر مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے, یہ مسئلہ جائز ہے. اب مانگنے کے بعد
نمبر آتا ہے جس سے مانگا جاتا ہے اس کا عمل کیا ہونا چاہیے، اس کا معاملہ کیا ہونا چاہیے کہ اگر اللہ کا نام لے کر مانگا گیا ہے تو اللہ رب العالمین کی تعظیم کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ اس کے سوال کو نہ ٹھکرائے بلکہ اس کو دے. اب یہاں پر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. آج کل تو خاص طور پہ یہ جو بھکاریوں کا گروپ ہوتا ہے یہ تو پورے کے پورے بغیر اللہ کا نام لے کے کوئی مانگتا ہی نہیں ہے. اب یہ مسئلہ بہت بڑا مسئلہ ہے. تو یہاں پر علماء نے یہ تفصیل بیان کی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ہر سوال کرنے والے کے سوال کو اگر اس نے اللہ کا نام لے لیا ہے تو اس کے سوال کو پورا کرنا واجب ہی ہے. نہیں، پہلی کیٹیگری ہے کہ اگر سائل کا سوال آپ کی طاقت کے اندر ہے اور سوال کرنے والا محتاج ہے، مضطر ہے، سوال کرنے والا محتاج ہے، مضطر ہے، مستحق ہے، تو پھر ایسے بندے کو ٹھکرایا نہیں جائے گا. جو مانگ رہا ہے بندہ اس کا حقدار بھی ہے. مثال کے طور پر بیت المال ہے مسلمانوں کا اور ایک بندہ اس بیت المال کے ماتحت یعنی اس کے احاطے میں وہ آتا ہے اور محتاج ہے کہ اس کو بیت المال سے اس کی مدد کی جائے، اور پھر وہ بندہ جا کر خلیفہ وقت سے یا جو بھی ذمہ دار ہے اس کا اس سے سوال کرتا ہے کہ میرے حالات اس طرح کے ہیں اور میں ضرورت مند ہوں، حاجت مند ہوں، مجھے بیت المال سے کچھ دیا جائے، اور پھر وہ بندہ وہاں پر اللہ کا نام بھی لے رہا ہے. تو بیت المال کے ذمہ دار کے لیے یہ درست نہیں ہے کہ اس بندے کے سوال کو وہ ٹھکرائے. اسی طرح یہ تو مثال تھی بیت المال کی جس میں اس محتاج کا حق ہے، باقاعدہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مستحق ٹھہرایا ہے کہ اس کی مدد کی جائے اس بیت المال سے. دوسرا نمبر آتا ہے آپ کا پڑوسی ہے، آپ کے معاشرے میں زندگی گزارنے والا ایک کوئی بھی بندہ ہے، ایکس وائی زیڈ، آپ جانتے ہیں کہ وہ محتاج ہے، مضطر ہے، اور جس چیز کا وہ سوال کر رہا ہے وہ آپ کی قدرت کے اندر ہے، آپ کی استطاعت کے اندر ہے. مثال کے طور پر آپ کا پڑوسی ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ اس کے پاس کوئی آمدنی کا کوئی ٹھوس ذریعہ نہیں ہے اور وہ محتاج ہے اپنی بنیادی ضرورتوں کو پوری کرنے کے سلسلے میں، وہ آپ کا یا آپ جیسے اور مسلمانوں کی طرف سے تعاون کا محتاج ہے، اور اس نے ایسی چیز کا سوال کیا جس کی طاقت آپ رکھتے ہیں اور اللہ کا نام لے کر اس نے سوال کیا، آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے اس سوال کو پورا کریں، جو کچھ وہ مانگ رہا ہے حسب استطاعت پورا کریں. اب نوٹ کیجئے اور نوٹ کرنے کی چیز ہے کہ ایک بندہ جو ہم ابھی ذکر کر رہے ہیں وہ محتاج ہے، مستحق ہے، مضطر ہے، ضرورت مند ہے. بھکاریوں میں یہ اصول سب بھکاریوں کو اگر دیکھا جائے فٹ ہوتا ہے ان کے اوپر؟ کچھ کے اوپر تو فٹ ہوتا ہے لیکن کچھ کے اوپر یقیناً فٹ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ گاہے بگاہے آپ سب لوگ سنتے ہوں گے، ہم بھی سنتے ہیں کہ کسی بھکاری کی موت ہوتی ہے تو اس کے وہ بٹری بٹری جو اس کے ساتھ میں ہوتی ہے اسی میں 50,000 نکل آتے ہیں، بینک کھنگالنے میں 2,00,000-4,00,000 بھی نکل آتے ہیں. کسی زمانے میں یہیں کے خبر میں میں نے مکہ کے ایک بھکاری کے سلسلے میں کہ اس کے
अकाउंट के अंदर पता नहीं कितने लाख रियाल मौजूद थे, फिर भी काम उसका क्या था, भीख मांगना। अब ये तो सवाल बहुत बड़ा है ना। ऐसे लोगों का मसला अगर कह दिया जाए कि नहीं, इस तरह का हर सवाली जो अल्लाह का नाम लेकर आपसे मांगता है उसको देना वाजिब ही वाजिब है, एक ही ऑप्शन, तो कितनी बड़ी परेशानी समाज के अंदर पैदा हो जाएगी। तो यहां पर देखना है कि मांगने वाले की हैसियत क्या है, मांगने वाला कौन है, मांगने वाला पेशावर है या जरूरतमंद है। वहां भी कहा जाता है कि आप अगर अल्लाह का नाम लेकर वो बंदा मांग रहा है और आप उसको दे देते हैं तो आपका ये देना मुस्तहब है, लेकिन वाजिब नहीं है, क्योंकि उसके अंदर ये जरूरतमंदी की शर्त मफकूद है। वो उसका चूंकि दुनिया से पेट नहीं भर रहा है इसलिए मांग रहा है, और इस तरह के भिखारी दुनिया के हर हिस्से में आपको मिलेंगे। तो ये मसला इस तनाजुर में समझने की जरूरत है। अल्लाह ताला आलम बिस्सवाब। दूसरा जुमला है इसका, इस हदीस का, वमन इस्तआذ بالله فأعيذوه, जो शख्स आपके शर से अल्लाह की पनाह ढूंढ ले, मांग ले, तो उसको जरूर पनाह दे दो। यानी कोई बंदा है और आपकी तरफ से उसको किसी नुकसान का खदशा है, और आपके सामने ही असामने आते ही वो बंदा कहता है मैं आपसे अल्लाह की पनाह चाहता हूं। अब आपके लिए यहां दुरुस्त नहीं है कि उसके इस पनाह मांगने के बावजूद भी आप उसको अपनी तरफ से किसी तरह का नुकसान पहुंचाएं। यहां याद रहे कि मसला अगर ये आपका पर्सनल है, अगर कोई मसला ऐसा है जो बहबूद आम का है, जो फलाह आम का है, जो मसलहत आम्मा से है, वो एक दूसरा मसला है। नहीं तो फिर ऐसे तो समाज में जितने क्रिमिनल हैं वो सारे के सारे सामने आते ही अल्लाह की पनाह हर कोई मांगेगा, ऐसा नहीं है। क्राइम की दुनिया में या हमारी शरीयत के अंदर हर जुर्म का अपना अपना अपनी अपनी उसकी सजा है, ताजीर भी है, हुदूद भी हैं, और बहुत सारे अपने उसूल किताबों के अंदर मौजूद हैं। तो इससे अलग आपके पास आपकी परेशानी, आपकी तरफ से किसी बंदे को परेशानी का खतरा है और उसने डायरेक्ट आपके सामने आकर आपकी तरफ से आपके शर से बचने के लिए अल्लाह की पनाह आपके सामने मांग लिया, तो यहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फअईदू, उसको पनाह दे दो, उसको पनाह। वमन दआकुम फअजीबुह, और जो आपको दावत दे उसकी दावत को कबूल करो। यहां पे भी थोड़ी सी तफसील है, क्या हर दावत को कबूल करना जरूरी है या कि कुछ खास दावतें हैं जिनको कबूल करना जरूरी है। तो बाज दलाइल और कराइन, शरई कराइन की बुनियाद पर उलमा ने कहा कि ये जो दावत कबूल करना वाजिब है ये शादी के वलीमे की दावत की जा रही है, उसकी बात हो रही है, और उसमें भी ये दावत को कबूल करना वाजिब कब है, जब उस दावत को कबूल करने की सारी शरई रुकावटें खत्म। शरई रुकावटें क्या बन सकती हैं? मिसाल के तौर पर आपको मालूम है कि मैं उस दावत में जाऊंगा, उस फंक्शन में जाऊंगा, तो वहां बहुत सारे ऐसे काम होंगे जो गैर शरई काम होंगे। दावत तो शादी की हो रही है लेकिन वहां डांस भी होंगे, वहां गाने भी बजाए जाएंगे, वहां मर्द और औरत का इख्तलात भी होगा, बेपर्दगी होगी,
सिगरेट नोशी होगी, शराब नोशी होगी और बहुत सारी बुराइयां जो एक फंक्शन का यानी हिस्सा बन सकती हैं, आपको खदशा है तो आपके लिए बहैसियत एक मुसलमान ये रुकावट हैं, ये चीजें रुकावट हैं कि आप उस दावत को कबूल करें। इसी तरह से अगर कोई ऐसी दावत है, एक रुकावट और ये किसी हद तक हो सकता है हम लोगों में या हमारे बास तबकात के अंदर पाए भी जाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि वो दावत बहुत बुरी दावत है जिसमें सिर्फ बड़े लोगों को बुलाया जाए और गरीबों को, फकीरों को, मोहताजों को नजरअंदाज कर दिया जाए। अगर आपको लग रहा है कि ये दावत इसी नौईयत की है कि वहां पर सिर्फ और सिर्फ बड़े लोगों को दावत दी जा रही है, गरीबों को बिल्कुल लिया नजरअंदाज किया जा रहा है, तो आप इस चीज को नापसंद करते हैं, आपके लिए उस दावत को कबूल करने के सिलसिले में ये मसला रुकावट है, आपके लिए शरई उज़्र है। तो बहरहाल इतनी बातें ये रुकावट के सिलसिले में कि कोई शरई मानेअ ना हो वहां पर दावत को कबूल करने में, फिर दावत को कबूल करना। बाज़ उलमा ने कहा नहीं, चूंकि यहां पर ये दावत आम है इसलिए आपका मुसलमान भाई मोमिन बंदा कोई भी किसी तरह की भी दावत आपको दे रहा है खाने की, तो आप उसकी दावत को कबूल करें। सिर्फ वलीमे की दावत यानी के अंदर इस मसले को महसूर नहीं किया जाएगा बल्कि इसको आम रखा जाएगा। अल्लाह ताला आलम बिस्सवाब। वमन सना अलैकुम मारूफन फकाफिकूह, जो कोई भी बंदा आपके साथ भलाई करे, अब यहां देखें वमन इस के अंदर उमूम पाया जाता है कि कोई भी शख्स, सना इलैकुम मारूफन, यहां कलिमा मारूफ भी नकिरा है और यह भी उमूम के लिए आता है कि किसी तरह का भी भलाई आपके साथ करे, आपको जरूरत थी उसने आपकी माली मदद कर दी, ऐसे ही फ्री में आपको कुछ पैसे दे दिया आपका काम चल गया, या आप जरूरतमंद थे उसने आपको कर्जा दे दिया आपका काम चल गया आपने फिर उस कर्जे को वापस कर दिया, आपको गल्ले की मदद थी जरूरत थी, आपको कपड़े की जरूरत थी, आपको किसी भी तरीके से आप किसी ऑफिस में किसी इदारे में आपकी जरूरत थी, काम था आपका वहां पर कोई और गए और किसी ने आपकी मदद कर दी, सिफारिश कर दी। हदीस है इश्फाउ तुजर, सिफारिश करो अजर मिलेगा। औकमा कल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो किसी तरह का भी मादी या मानवी, मादी या मानवी मदद या कोई भी मारूफ, किसी तरह का भी कोई, किसी तरह की भी कोई भलाई आपके साथ अगर कोई करता है, करने वाला कोई हो, भलाई की नौईयत मारूफ की नौईयत कोई भी हो, तो क्या करना है, हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हुक्म है फकाफिऊह, तो उसका बदला दो, उसका बदला दो। यहां तक कि अगर कोई काफिर गैर मुस्लिम, मुसलमान तो आपस में भाई भाई हैं, वो तो एक दूसरे के लिए उनको काम आना ही चाहिए, लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम भी आपके साथ कोई भलाई करता है, कोई मारूफ करता है, तो उसका भी बदला हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तालीम के बमौजिब देना चाहिए। ये नहीं इंतजार करना चाहिए कि ये भलाई करने वाला कौन है, अगर फलां ग्रुप से होगा, हमारी जमात का होगा, हमारे मसलक का होगा, हमारे दीन का होगा, हमारे मुल्क का होगा, हमारा हमजबान होगा, कुछ भी नहीं, बेला इम्तियाज भलाई करने वाला कोई भी हो उसकी भलाई का आपको बदला देना चाहिए। यह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है। मसला क्या है यहां पर भलाई का बदला देने के पीछे,
فلسفہ اور راز کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے نمبر پر تو یہ ہے کہ جب کوئی بندہ بھلائی کرتا ہے تو آپ کے اوپر اس کا ایک احسان ہو جاتا ہے، منا ہو جاتا ہے، لیکن جب آپ اس کی بھلائی کا بدلہ اس کو دے دیتے ہیں تو پہلا نمبر ہوتا ہے کہ اس کا یہ احسان ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ نے احسان کا بدلہ احسان دے دیا اس کو۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ ایک یعنی بہترین اخلاق کا ایک بہترین نمونہ ہے، اس نمونے پر آپ اپنے آپ کو عمل پیرا کرتے ہیں تو دیگر لوگوں کے اندر جن کے ساتھ آپ کا یہ معاملہ چل رہا ہے لینے اور دینے کا، یہ بہترین اخلاق ان کے درمیان پروان چڑھتا ہے، پروان چڑھتا ہے، اچھے اخلاق کا بدلہ اچھے اخلاق سے ملتا ہے۔ تو اخوت، بھائی چارگی کے اندر، الفت، محبت کے اندر، مودت کے اندر ترقی ہوتی ہے۔ تو ایک مسلمان کے بہترین اخلاق کا تقاضا یہ ہے کہ احسان کا بدلہ احسان دیا جائے۔ خود اللہ رب العالمین نے ایک آیت کریمہ کے اندر فرمایا ہے وَهَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانِ، احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ اب کسی نے آپ کو دے دیا، دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کے اندر کتنی جامعیت ہوتی ہے، کوئی یعنی پہلو آپ تشنا نہیں چھوڑتے اپنے کلام کے اندر۔ ایسا ہو سکتا تھا نا کہ دینے والا مالدار ہے بھائی، اس نے دو رشتہ دار ہیں، ایک رشتہ دار کو یا تو روزی کا معاملہ تو اللہ رب العالمین اس حکمت کو بہترین سمجھتا ہے، آپ کے رشتے میں ہی ایک بندے کو اللہ رب العالمین نے خوب نواز رکھا ہے، اب وہ آئے آپ کے گھر پہ آپ کے بچے کے لیے کوئی بہترین بڑا سا گفٹ لے کر آئے اور دے کر چلے گئے، اب بچے کو تو گفٹ مل گیا، اب آپ کی مالی حیثیت وہ نہیں ہے جو اس کی تھی کہ آپ اسی کے بقدر ان کو بدلہ دے سکیں۔ کبھی کبھی سبحان اللہ، یہ اللہ کی حکمت ہے کہ کبھی کبھی ایک ہی رشتہ دار، تو رشتہ دار چھوڑیے دو بھائی ہوتے ہیں، سگے بھائی دو، ایک کو اللہ رب العالمین ترقی کے آسمان پر پہنچا دیتا ہے اور دوسرا بیچارہ زمین پر ہی رہتا ہے۔ آپ دینا بھی چاہیں چاہ کر بھی یہاں نہیں دے سکتے اس کا بدلہ، تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ طریقہ بھی آپ کو بتا دیا، فادعوا له، دعا، اس کے لیے تو مال کی ضرورت نہیں ہے، دعا کرو، اتنا دعا کرو، اتنا دعا کرو کہ جب لگے تم کو کہ ہاں اس کے اس احسان کا بدلہ آپ کی دعا کے ذریعے پورا ہو گیا ہے تو وہاں تک، اس کے بعد بھی کرو آپ کی مرضی ہے، لیکن کم از کم اتنا گویا کہ آپ کے اوپر آپ کا واجب بن گیا۔ تو اس کے اندر یعنی جو چیز اصل ہم کو سمجھنے اور سمجھانے کی ہے وہ یہی ہے کہ اللہ رب العالمین کی تعظیم یہ اللہ رب العالمین کی توحید کا حصہ ہے، اللہ رب العالمین کی تعظیم کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور اگر آپ کے اندر اللہ رب العالمین کی تعظیم کما حقہ موجود ہے تو اس طرح کے جو اس حدیث کے اندر پہلا ٹکڑا جو آیا کہ سوال کیے جانے پہ آپ کو اللہ کی عظمت کی وجہ سے سائل کو نہیں دیکھنا ہے بلکہ جس کا نام لے کر سوال کیا گیا ہے اس کی عظمت دیکھنا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو اس چیز کو عمل میں لانا ہے، یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے۔ اور دوسرا مسئلہ اسی طرح سے استعاذے کا ہے کہ اگر کسی بندے نے آپ سے آپ کے شر سے پناہ مانگ لیا اللہ کی تو یہاں اس
پھر اس پناہ مانگنے کے بعد اس کو کسی طرح کا نقصان پہنچانا، گزند پہنچانا، جبکہ اس نے اللہ کی پناہ مانگ لی ہے آپ کے سامنے، تو یہ بھی آپ کے ایمان میں ایک نقص ہوگا. اللہ پر ایمان اور اللہ کی توحید کے اندر گویا کہ آپ کے دل کے اندر کمی ہے. جب ہی آپ نے اللہ کا نام سننے کے باوجود بھی آپ نے اس اللہ رب العالمین کی عظمت کا تقاضا پورا نہیں کیا. اور دعوت کے سلسلے میں یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر اسلامی حق ہے کہ آپ اپنے مسلمان بھائی کی دعوت پر لبیک کہیں، اس کے ہاں جائیں. اب اس میں تفاصیل میں جائیں تو بہت ساری تفاصیل ہیں، کچھ تو میں نے بیان کر دیا، کچھ یہ مثال کے طور پر جس دن دعوت ہے آپ کی اس دن آپ روزے سے ہیں، مثال کے طور پر. اب بھئی اگر آپ فرض روزہ رکھے ہوئے ہیں یا واجب روزہ رکھے ہوئے ہیں، آپ کے لیے توڑنا درست نہیں ہے، تو کیا کریں گے؟ پھر بھی آپ جاؤ، پھر بھی اس کے گھر پہ آپ جاؤ، کھانا مت کھاؤ، دعا کرو اور واپس آ جاؤ، دعوت قبول ہو گئی آپ کی. یعنی دعوت کے لیے جا کر وہاں ڈٹ کر دو تین چار پلیٹیں کھانا ضروری نہیں ہے. ایک تو اس کی خوشی میں شریک ہونا ہے جو سب سے بڑی بات ہے، دوسرے نمبر پر اس کو اپنی دعاؤں سے نوازنا ہے. یہ مسئلہ یہ پورا ہو گیا، آپ کھائیں نہ کھائیں، اگر آپ کا روزہ نفل ہے تو آپ کو اختیار ہے، آپ چاہو تو اپنا روزہ توڑ دو، جاؤ کھانا بھی کھاؤ، دعا بھی کرو، نہیں تو آپ پھر بھی نہیں توڑنا چاہتے، کیونکہ نفل روزے میں اختیار ہے، بندہ چاہے تو توڑے چاہے تو نہ توڑے، پھر بھی آپ نہیں توڑنا چاہتے ہیں، جائیے اس کے گھر پہ جائیں، حاضری دیں، دعا کریں، واپس آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں. تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے. اور جو چوتھا مسئلہ کہ کسی بھلائی کرنے والے کی بھلائی کا بدلہ دینا، اب یہاں پر بھلائی کرنے والا کوئی بھی ہو، کافر بھی ہو، کافر بھی ہو، اور اگر اس نے آپ کے ساتھ بھلائی کیا ہے تو اس کے بھلائی کا بدلہ آپ کو بھلائی سے دینا ہے. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ایک زمانہ ہو گیا میں نے پڑھا، پورا سورہ واضح نہیں ہے، لیکن کہ آپ کہیں کسی فلائٹ میں سفر کر رہے تھے، آپ کے بغل کی کرسی پر کوئی یورپ کا یا امریکہ کا کوئی انگریز سفر کر رہا تھا. جب اس کو معلوم ہوا کہ یہ سعودی کے مفتی اعظم ہیں، جیسا کہ کہا جاتا ہے یہاں تو مفتی مملکہ کہتے ہیں، ہمارے یہاں مفتی اعظم بولتے ہیں، تو اس نے گویا کہ ایک طرح سے احترام اور عزت کے لیے کچھ گفٹ دیا شیخ کے پاس. اس وقت کہتے ہیں کہ کچھ بدلے میں دینے کے لیے نہیں تھا، تو آپ نے اس سے ایڈریس لے لیا وہ بھی ہے، اور بعد میں جتنی قیمتی چیز تحفے میں اس نے دی تھی اس سے کہیں زیادہ قیمتی چیز خرید کر کے اس کو پھر بھجوایا. تو یہ اسلامی اخلاق اور بہترین اخلاق کا تقاضا ہے. اب یہ اگر آپ غیر مسلم کے ساتھ کرتے ہیں تو یہاں آپ نے خاموشی کے ساتھ اس کو اپنے دین کی طرف دعوت بھی دے دی ہے، آپ نے کچھ نہیں کہا، صرف اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے ایک تعلیم پر عمل کیا، لیکن یہ اس تعلیم پر آپ کا عمل پیرا ہونا یہ آپ کے دین کی طرف اس بندے کے لیے خاموش دعوت ہے. ہو سکتا ہے آج نہیں، کل، کل نہیں پرسوں آپ کے اخلاق سے متاثر ہو کر وہ حلقہ بگوش اسلامی ہو جائے، اس کا اجر آپ کو پتا نہیں، ہو سکتا ہے کہ دوبارہ آپ سے اس کی ملاقات بھی نہ ہو، لیکن اگر آپ کے اس بہترین اخلاق کی وجہ سے اس کی زندگی کی کایا پلٹ گئی تو جب تک وہ بندہ اسلام پر رہ کر دین پر عمل پیرا ہوگا، کوئی بھی نیک کام کرے گا، اس کا ایک حصہ آپ کے اکاؤنٹ میں
جمع ہوتا رہے گا. کتنے فائدے کی چیز ہے. تو یہ اس باب کا خلاصہ ہے سمجھیے. دوسرا باب ابھی وقت ہے تو فائدہ اٹھا لیتے ہیں انشاءاللہ. باب لا يسأل بوجه الله الا الجنہ. باب لا يسأل بوجه الله الا الجنہ باب ہے اس مسئلے کے بیان میں کہ اللہ کے وجہ, اللہ کے چہرے کے واسطے سے جنت کے سوا اور کسی چیز کا سوال نہیں کیا جا سکتا. یعنی آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں کچھ, اور آپ نے بات گزر چکی ہے پچھلے درس میں اس سے پہلے کہ اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ اور صفات علیا کا وسیلہ اختیار کیا جا سکتا ہے. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. اللہ کے لیے بہترین نام ہے, ان بہترین ناموں کے ذریعے اس اللہ کو پکار سکتے ہو, دعائیں کر سکتے ہو. تو وجہ اللہ کے صفات میں سے ایک صفت ہے, اور اس کو صفت ذاتی بولتے ہیں. یعنی اللہ رب العالمین کی ذات اقدس کے تعلق سے یہ صفت ہے, اور یہ کہتے ہیں اللہ کے صفات میں سے سب سے عظیم صفت ہے. کیونکہ وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, میں کوئی بات کہتا ہوں میری بات کو غلط محمول نہ کیا جائے, کیونکہ بہت سارے علماء سابقین کے سلسلے میں غلط فہمیاں ہوئی ہیں. ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں غالباً ابن بطوطہ کا دعویٰ, جبکہ جھوٹا دعویٰ ہے یہ, کہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اللہ رب العالمین کی صفت نزول کے سلسلے میں گفتگو کر رہے تھے, اور آپ منبر خطابت پہ تھے, اور آپ نے جب یہ نزول بتانا ہوا تو منبر سے اترے زمین تک اور پھر واپس گئے, اور کہا اللہ تعالیٰ اسی طرح نزول کرتا ہے. غلط نسبت ہے, جھوٹ الزام ہے. ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ جیسے علامہ اور دین کے فہامہ, ان سے اس بات کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی کسی صفت کا اس طرح سے مثال دیں گے, اس طرح سے مشابہت پیش کریں گے. تو مجھے ڈر لگ جاتا ہے کبھی کوئی بات, کیونکہ سمجھانے کے لیے کچھ اس طرح کی مثالیں, مفہوم کو ہم اپنے بھائیوں کے ذہن سے قریب کرنے کے لیے کچھ ایسی مثالیں لانا چاہتے. مثالیں کیوں دی جاتی ہیں؟ مثالیں اس لیے دی جاتی ہیں کہ یہ مثال بندہ پہلے سے اس کو سمجھ رہا ہے, مشاہدے سے, اپنے علم سے, ممارسے سے, کیسے بھی. تو جو چیز اس کے سمجھ میں ابھی تک نہیں آئی ہے, اس مثال کے ذریعے اس چیز کو سمجھانا مقصد ہوتا ہے. صرف اتنا. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, خود انسان کے اپنے بدن کے اندر سب سے معظم اور مکرم جگہ کون سی ہوتی ہے؟ چہرہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی کو مارنے کی اجازت دی ہے, خود اللہ نے اجازت دی ہے, لیکن چہرے پہ تماچا لگانے کی اجازت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بڑا اشرف مقام ہے. سمجھ گئے؟ تو کہتے ہیں اللہ کی صفات میں سے یہ بڑا عظیم صفت ہے, وجہ, چہرے کی صفت. اب کہیں گے اللہ کے لیے چہرہ ثابت کرنا یہ کیوں کر درست ہوگا؟ کیونکہ ہمارے پاس بھی چہرہ ہے, اور فلاں کے پاس بھی چہرہ ہے, اور اللہ کے پاس بھی اگر چہرہ کر دیں گے ہم ثابت, تو
تو اللہ رب العالمین ہمارے جیسے ہو جائے گا, جبکہ یہ ممکن نہیں ہے. اللہ رب العالمین منزہ ہے کہ وہ اپنے مخلوقات جیسے. لیکن قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے کئی جگہ اپنے لیے چہرے کی صفت کو ثابت کیا ہے. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام کل شیء ہالک الا وجہ. اس کائنات کے اندر ساری چیزیں فنا ہو جائیں گی, ساری چیزیں ہلاک ہو جائیں گی, مگر اس ذات اقدس کا چہرہ, اور علماء نے کہا کہ یہاں پوری ذات مراد ہے اللہ رب العالمین کی. تو یہ وجہ تو ثابت ہے, کیسے اس کو سمجھایا جائے؟ پچھلے درس میں یا اس سے پہلے درس میں صفات کے سلسلے میں جو باتیں میں نے کی تھیں اس کے ساتھ ایک چیز آج میں اور بتانا چاہتا ہوں. خلاصے کے طور پر اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ اور صفات علیا کے تعلق سے ہماری امت, امت اسلامیہ کے تین گروہ ہیں. تین گروپ, ویسے تو بہت سارے گروپ ہیں, گروپ در گروپ ہیں, لیکن ان تین بڑے گروپوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہوں. ایک اس کنارے اور ایک اس کنارے اور ایک بیچ میں. اس کنارے کون ہے؟ اب یہ وجہ کی صفت ہی لے لیتے ہیں. اگر مثال کے طور پر اس گروپ نے کہا کہ اللہ رب العالمین کے پاس وجہ کی صفت ہے, ہم ثابت کرتے ہیں, اور اللہ کا وجہ اسی طرح سے ہے جس طرح ہمارا وجہ ہے, آپ کا وجہ ہے, نعوذ باللہ من ذلک. ان کو کہتے ہیں مشبہ, یعنی اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات کو اللہ کی مخلوقات کے ساتھ جو تشبیہ دیتے ہیں. یہ ایک گروہ, یہ بھی کافر. یہ دوسرا گروہ, چونکہ انہوں نے کہا کہ اللہ کا چہرہ ہمارے جیسے ہے, نعوذ باللہ من ذلک, انہوں نے کہا کہ اللہ رب العالمین تو اپنے مخلوقات سے بہت بالا تر ہے, اس کا چہرہ ہمارے جیسے کیسے ہو سکتا ہے, اس کی مخلوقات جیسے کیسے ہو سکتا ہے, یہ ممکن نہیں. تو کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے پاس چہرہ ہی نہیں, اللہ کے پاس ہاتھ ہی نہیں, اور اللہ کے یا تو سارے اسماء و صفات کا انکار کر دیا, یا صفات کا انکار کیا, اسماء کا اقرار کیا, یا بعض صفات کا انکار کیا, بعض صفات کا اقرار کیا. یہ مختلف میں نے بتایا کہ اس کے اندر گروپ در گروپ ہیں, کسی نے اپنی منمانی, کسی نے یہ کہا, کسی نے وہ کہا وہ کہا, لیکن یہ سارے کے سارے لوگ یہ بھی کافر, کیونکہ انہوں نے اس کا انکار کر دیا. تشبیہ دینے والے بھی کافر اور انکار کرنے والے بھی کافر. اب انکار کرنے کا جب نمبر آتا ہے تو انکار کرنے کے لیے بھئی اب یہاں تو وجہ تو آیا قرآن میں صراحتاً موجود ہے, تو یہاں پر نمبر آتا ہے تحریف کرنے کا, نمبر آتا ہے تعویل کرنے کا, نمبر آتا ہے تعطیل کرنے کا. سمجھ گئے؟ یہ کیا ہے؟ تحریف کے معنی ہوتے کسی حرف کو ہی بدل دینا, تعویل کا مطلب ہوتا ہے اس کا معنی بدل دینا, تعطیل کا مطلب ہوتا ہے کہ کلمے کو کا اقرار کرنا لیکن اس کے معنی سے اس کلمے کو عاری کر دینا. مثال کے طور پر پچھلے درس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بعض اقرار کرتے ہیں کہ اللہ رحمان صفت آیا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, کوئی انکار کر سکتا؟ کوئی نہیں کر سکتا. اس طرح انکار کرے گا تو وہ اپنے عقیدے کے مطابق بھی کافر بن جائیں گے, کیونکہ قرآن کا انکار کریں گے وہ. تو وہ انکار نہیں کیا لیکن کیا کہا؟ ہاں رحمان ہے لیکن بغیر رحمت کیا ہے. سمجھ گئے؟ معنی کا انکار کر دیا. تو اس کو بولتے تعطیل, یعنی کہ لفظ کو معطل کر دیا, اس کا کوئی معنی نہیں رہ گیا. یہ بھی کافر, یہ بھی کافر.
بیچ میں کون آئے؟ اہل سنت والجماعت، جنہوں نے کیا کہا کہ ہم اللہ رب العالمین کے تمام ان اسماء، تمام ان صفات، غور سے سنیے گا، تمام ان اسماء، تمام ان صفات جن کا ذکر اللہ نے خود اپنے کلام کے اندر کیا ہو یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر کیا ہو، ان کو ہم ثابت کرتے ہیں. کیسے کرتے؟ بغیر تشبیہ کے، بغیر تمثیل کے، بغیر تأویل کے، بغیر تعطیل کے. تشبیہ یہ لوگ تھے، تمثیل انہوں نے کیا تھا کہ اللہ کے چہرے کی مثال دی، جیسے آپ کا چہرہ جیسے ہمارا چہرہ، نعوذ باللہ من ذلک. اللہ کا چہرہ اللہ کے مخلوقات جیسا ہے، نعوذ باللہ من ذلک. یہ یہاں کھڑے ہیں، ٹھیک ہے. دوسرے گروپ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تعویل کریں گے، کیونکہ لفظ قرآن کے اندر آیا ہوا ہے انکار نہیں کر سکتے، لیکن ہم اس کا معنی بدل دیں. مثال کے طور پر اللہ کا ہاتھ، اللہ کا ہاتھ، کہا اللہ کے پاس ہاتھ نہیں ہے، ہاتھ نہیں ہے، لیکن اس سے مراد ہے کہ اللہ کی طاقت بہت زیادہ ہے، اللہ کی پکڑ ہے. اسے اب وہ مثال، سبحان اللہ، گمراہی کے لیے اللہ رب العالمین کی حکمت ہے، اسباب بھی رہتے ہیں جو اپنے رب سے توفیق مانگتے ہوئے اپنے عقیدے کی حفاظت کی دعا نہ کرے، گمراہی. کیسے ہمارے یہاں مت، یعنی بلاغی تعبیر ہے، عربی فلاں کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں، بولتے نا فلاں کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں، کیا مطلب ہے اس کا؟ واقعی اس کے ہاتھ 10 میٹر کے ہیں؟ نہیں، اس کی پکڑ بہت دور تک ہے، اس کے اپنے جاسوس کے ذریعے، اس کی اپنی فورس کے ذریعے، اس کے اپنے ملٹری کے ذریعے، اس کے اپنے مال کے ذریعے، اس کے اپنے کسی بھی ذریعے سے. بولتے اس کے ہاتھ بڑے کشادہ ہیں، یعنی مال وہ بڑی فراوانی کے ساتھ خرچ کرتا ہے، بڑی سخاوت کے ساتھ خرچ کرتا ہے. تو انہوں نے کہا دیکھو ہماری زبان میں بھی اس طرح کی بات پائی جاتی ہے کہ بولا جاتا ہے ہاتھ، لیکن ہاتھ مراد نہیں لیا جاتا ہے. تو اللہ کے سلسلے میں بھی ہم کوئی بات مانتے ہیں، اور اسی لیے ہم ہاتھ کا جو اصلی معنی ہے وہ نہیں مراد دیتے ہیں، کیونکہ اصلی معنی مراد لیں گے تو یہاں جو مشکل انہوں نے کھڑی کی ہے وہی مشکل ہمارے سامنے آ جائے گی، تو ہم مشکل سے بچنے کے لیے ہم بدل دیتے ہیں. بیچ میں اہل سنت والجماعت، تشبیہ تمثیل میں نے پہلے بتایا، اور تعویل اور تعطیل، کہ نہ وہ تعویل کرتے ہیں، لفظ کا معنی بدلتے ہیں، اور نہ ہی لفظ کو معنی سے عاری کرتے ہیں، بے معنی لفظ. حاشا، اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر بے معنی لفظ استعمال فرمائے گا؟ جس کا کوئی معنی نہیں ہو، وہ بھی اتنی بڑی مقدار کے اندر. تو انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کے صفات کو، اللہ کے اسماء کو ثابت کرتے ہیں، اس کی کوئی تشبیہ نہیں دیتے، کوئی مثال بیان نہیں کرتے، ان الفاظ کو، ان اسماء اور صفات کو، ان کا معنی نہیں بدلتے، ان کو بے معنی نہیں کرتے. پھر کیا کرتے؟ ان کو اللہ کی شایان شان، اللہ کی شان کے لائق، جیسے بھی ہو. ہم نے اللہ کو دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا نا. تو اللہ کی صفات بھی اندیکھی ہیں، جیسے اللہ پر ایمان ویسے اللہ کی صفات پر ایمان، ویسے ہی اللہ کے ناموں پر ایمان. اور لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر کے ذریعے اللہ رب العالمین نے اس پورے مسئلے کو بالکل صاف کر دیا کہ اللہ کے پاس صفات ہیں، لیکن اللہ کی صفات اللہ کے مخلوقات جیسے نہیں، کسی کے جیسے نہیں. جھگڑا ختم ہو جاتا ہی نہیں ہوتا ہے، یقین مانے، سوائے اس کے کی گمراہی ان کے مقدر میں ہے، باقی سمجھنے میں اور کوئی مسئلہ نہیں. خاص طور پہ یہ بھی اللہ رب العالمین کے کلام کا حصہ ہے، الیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اللہ کے جیسے کوئی نہیں،
وہ سمیع ہے بصیر ہے لیکن اس کا سمع بصر اس کے جیسے ہے, اس کی مخلوقات جیسے نہیں. اللہ کے شایان شان ہے, اللہ کے لائق ہے. جس طرح اللہ عظیم ہے, اس طرح اللہ کے نام عظیم ہے, اس طرح اللہ کی صفات عظیم ہیں. ہم ان کی کوئی مثال, چونکہ اللہ رب العالمین نے خود کہہ دیا لیس کمثلی شے, اللہ کے جیسے کوئی نہیں, اللہ کی مثال بیان کرنا پھر اللہ کے ساتھ کفر کرنا ہے. یہ ہے اہل سنت والجماعت کا موقف اسماء عقیدہ اسماء صفات کے سلسلے. تین گروپ, ایک گروپ اس کنارے, ایک گروپ اس کنارے, بیچ میں بیچ کا راستہ اہل سنت والجماعت نے اختیار کیا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے. باتیں کچھ اور بھی تھیں سلسلے میں, اور جو یعنی باب کا اصل مسئلہ ہے اس کو بعد انشاءاللہ بیان کر دیتے ہیں. اس کے اندر بھی مؤلف رحمہ اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ذکر کی ہے, لا یسأل بوجہ اللہ الا الجنہ, اللہ رب العالمین کے وجہ کے ذریعے, وجہ کا واسطہ دے کر, وسیلہ پکڑ کر سوائے جنت کے اور کسی چیز کی دعا نہیں کی جا سکتی. کیوں بھائی, وجہ کیا ہے؟ جی, اللہ کی رضا. کہتے ہیں کہ اللہ کا وجہ جو ہے بہت, اللہ کی صفات میں سے بہت عظیم صفت ہے. اللہ کی اس عظیم صفت کا واسطہ دے کر عظیم چیز ہی مانگنی چاہیے, حقیر چیز نہیں مانگنی چاہیے. بات پچھلے یا اس سے پہلے درس میں گزر چکی ہے کہ آپ جس سے مانگ رہے ہیں اس کی شان کے مطابق مانگیں. یہاں ہے مسئلہ کہ جس چیز کا وسیلہ پکڑ کے آپ مانگ رہے ہیں اس وسیلے کی شان کے مطابق مانگیں, اور وہ ہے عظیم صفت کا حوالہ دے کر آپ مانگ رہے ہیں تو عظیم چیز کا سوال کیجئے, حقیر چیز کا سوال مت کیجئے. اور جنت کو چھوڑ کر دنیا کی ساری نعمتیں جنت کے مقابلے میں حقیر ہی ہیں. تو یہ کہتے ہیں اللہ کی عظمت یہاں پر. اب اگر کوئی ایسی چیز مانگتا ہے جو دنیا کی حقیر, جو ایک یعنی لالچ کی بات ہے, تو گویا کہ وہ انسان اللہ رب العالمین کے اس عظیم صفت کی تعظیم کما حقہ نہیں کرتا ہے, کما حقہ نہیں کرتا ہے. اللہ رب العالمین کے اس صفت پر اس کے ایمان کے اندر کمی پائی جاتی ہے, گویا کہ اللہ کی توحید کے اندر کمی ہے. سمجھ گئے؟ اور ایک چیز صبر کریں تھوڑا سا, دو منٹ. غیر مسلموں کے یہاں, خاص طور پر ہمارے ہندو پاک کے تناظر میں جو ہمارے یہاں ہندو مذہب کے ماننے والے ہیں, میں نے بہت غور کیا تو گمراہی کا سبب ان کے یہاں کیا ہوا؟ اللہ کا تصور جب تک ہم کسی یعنی فزیکل شکل میں نہیں دیکھتے, اللہ کا تصور نہیں کر پاتے ان کے عقیدے کے مطابق. جبکہ ہمارا ایمان کیا ہے, ہم یہ ساری چیزیں اللہ ہمارے لیے غیب ہونے کے باوجود بھی ہمارا ایمان ہے. کیسے ہم نے اللہ کو پہچانا؟ اللہ کی نشانیوں کے ذریعے ہم نے اللہ کو پہچان لیا. اللہ کے نبی اپنے رب کی معرفت کے سلسلے میں اپنی امت کو جو انہوں نے تعلیمات دی اس کے ذریعے ہم نبی پر ایمان لائے اور اللہ پر ایمان لائے, بات ختم ہو گئی. اللہ پر ایمان, ہم اللہ کے اسماء اور اللہ کے صفات یعنی اللہ پر ایمان. ارکان ایمان کیا ہے؟ الایمان باللہ پہلا ہے نا. اب الایمان باللہ, اللہ پر ایمان لانے کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی ذات پر ایمان لائیں, ربوبیت پر ایمان لائیں, اسماء و صفات پر ایمان لائیں اور الوہیت پر ایمان لائیں. ایمان لائیں آپ, بغیر اس کے ایمان آپ کا مکمل نہیں ہونے والا ہے. اللہ کی ذات پر ایمان لانے کا مطلب اللہ کی ذات اپنے اسماء اور تمام صفات علیا کے ساتھ. ورنہ میں نے اس درس میں جو مثال دیکھے
कि आप कहें कि मैं अल्लाह पे ईमान लाता हूं, लेकिन कहें हमारे अल्लाह के पास सर नहीं है, हमारे अल्लाह के पास हाथ नहीं है, हमारे अल्लाह के पास पैर नहीं है, हमारे अल्लाह के पास आंखें नहीं है, हमारे अल्लाह के पास कान नहीं है, और एक एक करके एक एक करके, तो वो अल्लाह क्या है जिस पर आपका ईमान है? वो मादूम हो गया ना, लाशे हो गया, नतीम हो गया वो। तो अल्लाह पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि आप अल्लाह के अस्मा और उसके सिफात के साथ ईमान लाए, हाँ अल्लाह की शान के मुताबिक, अल्लाह की शान के मुताबिक। तो जो अल्लाह को किसी मादी शक्ल में देखना चाहता है वो बुतों की पूजा करता है, बुतों की पूजा करता है, क्योंकि उसके तस्वीर में आता ही नहीं कि अल्लाह अल्लाह क्या है, जब तक वो कोई चीज सामने नहीं रख लेता। अब उसको तो मालूम है ना कि ये तो पत्थर कहीं पहाड़ के दामन में पड़ा हुआ था, हम ही लाए हैं उसको, फिर तराश उराश के उसको बुद्ध की शक्ल दी है, तो ये भगवान कैसे हो जाएगा, ये अल्लाह कैसे हो जाएगा? तो इसीलिए कहते हैं कि ये आम पत्थर है, लेकिन इसमें वो पता नहीं कुछ रस्म रिवाज अपना करते हैं, तो कहते हैं अल्लाह इसमें उतर आया है, अब ये भगवान बन गया, अभी तक पत्थर था, समझ गए? तो ये मुशब्बिहा लोगों के जैसे। और फिर वाकिल जो होता है, जो कहता है कि अल्लाह रहमान नहीं, रहीम नहीं, उसके हाथ नहीं, उसके पैर नहीं, उसके कुछ नहीं, या रहमान है लेकिन रहम नहीं है उसके अंदर, तो उसको नथिंग कर दिया। तो कहते हैं कि जो वाकिल लोग हैं, अस्मा व सिफात से जो अल्लाह को आरी समझते हैं, तो वो नथिंग की इबादत करते हैं, वो इबादत अपने तसव्वुर के मुताबिक करते हैं, लेकिन उनके तसव्वुर में अल्लाह का कोई वजूद नहीं है, उनकी सारी चीज का इनकार कर दिया उन्होंने, तो अल्लाह कहां बचा? बीच में कौन? तौहीद वाला कौन है? तौहीद वाला अपने उस रब की इबादत करता है जो रब फर्द है, समद है, रहमान है, रहीम है, अपने तमाम अस्मा के साथ और तमाम सिफात के साथ वो अपने रब की इबादत करता है। ये बीच में है तौहीद वाला, ये है अस्मा और सिफात के सिलसिले में दरमियाना रवि इख्तियार करता है। ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اشرح لي صدري ويسر لي أمري اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري و
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري.